الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. محترم ناظرین حضرات السلام علیکم، ذرا اس ویڈیو کو دیکھیے، یہ ویڈیو برطانیہ کی ہے اور اس ویڈیو کی خاص بات یہ ہے کہ ایک چرچ کو مسلمانوں نے خرید کر اسے مسجد میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور اس چرچ کو خریدنے کے بعد الحمدللہ اس میں اذان بھی پڑی گئی. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا جی ہاں ناظرین، اس ویڈیو کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ برطانیہ میں ایک چرچ بیچا جا رہا تھا جس کی قیمت بہت زیادہ تھی اور جسے خرید پانا بہت ہی زیادہ مشکل تھا. اگر ہم قیمت کی بات کریں تو بتایا جا رہا ہے کہ اس چرچ کی قیمت 980,000 برٹش پاؤنڈ لگی تھی. تبھی مسلمانوں نے پیسہ جمع کر کے اس کو خرید لیا اور اس میں خاص کردار ترکوں کا بتایا جا رہا ہے جنہوں نے اس موٹی رقم کو پورا کرنے میں اہم کردار نبھایا ہے. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اب اسے مسجد میں تبدیل کیا جائے گا اور الحمدللہ اللہ کے فضل سے ایک شاندار مسجد کی تعمیر کی جائے گی. ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو پرانا ہو، مگر اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر شیئر کر کے یہی کہا جا رہا ہے کہ ایک چرچ کو خرید کر وہاں پر مسلمانوں نے مسجد بنانے کا ارادہ کیا ہے. اور ویڈیو میں جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ایک مسلم اذان بھی دے رہے ہیں اور ایک چرچ میں اذان پڑھی جا رہی ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ایک چرچ میں اذان کا پڑھنا کتنا خوبصورت منظر ہے. اور اللہ سلامت رکھے ان مسلمانوں کو جنہوں نے چرچ خرید کر وہاں پر مسجد بنانے کا فیصلہ کیا ہے. دوستو، اس ویڈیو کے متعلق آپ اپنی کیا رائے پیش کرنا چاہتے ہیں؟ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اسے کم سے کم اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی کسی وائرل ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے چاہتا ہوں آپ سے اجازت. اللہ حافظ.